بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل, میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. اشرح ذی الحجہ شروع ہو رہا ہے اور اس حوالے سے مختلف میرے پاس سوالات آنے شروع ہو چکے ہیں, اور انشاءاللہ العزیز کوشش کریں گے وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے اس اشرح ذی الحجہ کے اندر ذی الحج کے حوالے سے اور قربانی کے حوالے سے جتنے مسائل ہیں وہ آپ کے سامنے ڈسکس کریں گے. آج کا بھی اسی طرح کا سوال ہے, جیسے آپ نے ہماری تھم نیل کے اوپر دیکھا کہ جو شخص قربانی کرنا چاہتا ہو اس کے لیے بال کاٹنا, ناخن کاٹنا, اس کے بارے میں کیا حکم ہے, وہ آج اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے. اس لیے آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں, اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے, اور اس ویڈیوز کو لازمی شیئر کیا کریں تاکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں. اب جیسے چاند چڑھنے والا ہے, کل شاید چاند نکلا ہے ذی الحج کا, تو اس حوالے سے بہت سارے لوگوں کو اس حوالے سے معلوم نہیں ہوتا, تو ایسے لوگوں تک یہ بات پہنچ جائے تو انشاءاللہ الذی آپ کے لیے بھی یہ صدقہ جاری ہوگا. دیکھیں, یہ اشرہ حج کا اشرہ ہے, اور ان ایام کے اندر جو خاص الخاص عمل ہے وہ حج کا عمل ہے, اور ظاہر بات ہے حج تو مکہ مکرمہ جا کر ہی ہو سکتا ہے, اور صرف اس شخص کے اوپر جس کے پاس زیادہ راہ ہو اور زندگی میں ایک دفعہ اس کے اوپر فرض ہے وہ جا کے کر سکتا ہے. لیکن بہت سارے لوگ ہیں کہ وہ نہیں جا سکتے, تو ان کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہوا ہے کہ وہ بھی ان کے اس عمل میں برابر کے شریک ہو جائیں. وہ کیسے؟ کہ جیسے حاجی وہاں جا کے جو جو اعمال کرتے ہیں باقی رہنے والے پوری دنیا کے اندر جتنے مسلمان ہیں انہی کی طرح اعمال کرے تاکہ اس کی جو برکات ہیں, فیوزات ہیں, وہ سارے لوگوں کو مل سکیں. تو جس طرح وہاں پر حاجی جو ہے وہ قربانی کرتے ہیں, اس لیے باقی سارے مسلمانوں کو بھی حکم ہے کہ وہ اپنی اپنی جگہوں پہ رہ کے وہاں پہ قربانی کریں. اسی طرح بال اور ناخن کاٹنے کا مسئلہ بھی یہی ہے, اور اس حوالے سے ایک حدیث ہے جو آپ کے سامنے پیش کرنی ہے, وہ حدیث حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ذی الحجہ کا پہلا اشرہ شروع ہو جائے اور تم میں سے کسی کا ارادہ قربانی کا ہو, اس کو چاہیے کہ اب قربانی تک نہ اپنے بال کاٹے اور نہ ناخن کاٹے. تو اس سے معلوم ہو گیا کہ جیسے حاجی جب احرام باندھ لیتا ہے اس کے لیے بال کاٹنا, ناخن کاٹنا سارے یہ ممنوع ہو جاتے ہیں. اس لیے باقی پیچھے رہنے والوں کے لیے بھی یہی ہے کہ جیسے حاجی عمل کر رہے ہیں ویسے ہی تم بھی لوگ عمل کرو تاکہ اس کی فیوزات اور برکات تمہیں بھی حاصل ہوں. اس لیے جو شخص گھر کے اندر جو شخص ہے کہ جو قربانی کا ارادہ رکھتا ہو اس پہ قربانی واجب ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اب جیسے چاند نکلے اس سے پہلے پہلے اپنا نہا لیں, ناخن کاٹ لیں, بال کاٹ لیں, اور باقی پھر ایسے ہی رہیں جب تک قربانی نہ کرے تاکہ جو حاجی کے ساتھ ہے ان کی نسبت وہ نسبت ہو, جو حاجیوں کو اس کی فیوز و برکات حاصل ہیں وہ ان کو حاصل ہو. تو امید کرتے ہیں کہ یہ آپ کو انشاءاللہ جواب سمجھ میں آ گیا ہوگا. انشاءاللہ اللہ ملیں گے پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں, گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.